मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त अब्दुल करीम, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पूछो तो सही में आपका खैर मकदम करता हूँ। नाज़रीन, आपके सवालात का जवाब देने के लिए हमारे दरमियान मौजूद हैं फजीलतुश शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला। मोहतरम नाज़रीन, हम आपके सवालात शेख की खिदमत में पेश करते हैं और शेख इल्मी जवाब देते हैं जिसके ज़रिया से हमारी और आपकी ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन होती है। मोहतरम नाज़रीन, आइए हम शेख का इस प्रोग्राम में इस्तकबाल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शेख, हम अपने इस प्रोग्राम पूछो तो सही में आपका खैर मकदम करते हैं। शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, तो आइए सवाल और जवाब के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शेख की खिदमत में पेश करते हैं पहला सवाल पूछो तो सही प्रोग्राम में। शेख, सवाल है कि इस्लाम में किस कारोबार को ज़्यादा तरजीह दी गई है, उस कारोबार को करने में क्या क्या फ़ायदे हैं और किस तरह के कारोबार को करने से इस्लाम में रोका गया है, शरीयत की रोशनी में वजाहत फरमाएं। हलाल काम को, हलाल तिजारत को करने का हुक्म दिया गया है और हराम काम को रोका गया है। देखिए, मुख्तसरन जवाब तो इतना ही है। जी सर। अब इनका सवाल जो है मुजमल है, किस काम को रोका गया है, एक चीज़ तो है नहीं जी। किस काम की इजाज़त दी गई है तो एक चीज़ तो है नहीं जी। हज़ारों चीज़ें हैं जो इंसानी ज़रूरियात में दाखिल है जी। और हर आदमी हर चीज़ अपने घर पैदा नहीं कर सकता, बना नहीं सकता, तो उसको दूसरे से लेना पड़ेगी। दूसरे से लेगा तो इसी का नाम तिजारत होगा जी। शरीयत इस्लामिया ने तिजारत को ज़्यादा अहमियत दी है और ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की, सहाबा किराम ने तिजारत की। उसमें भी कपड़ा बेचना जी, जिसको आज की इस्तलाह में बज़ाज़ी कहते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपड़ा बेचा, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी कपड़ा बेचा करते, हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी कपड़ा बेचा करते, और भी बहुत सारे सहाबा किराम बुजुर्गान दीन कपड़े की तिजारत करते थे। तो कपड़े की तिजारत करें, फल की तिजारत करें, गल्ले की तिजारत करें, किसी भी चीज़ की तिजारत करें जी। अमानत व दयानत की बुनियाद पर और सही और गलत की बुनियाद पर, सही नापें सही तोलें। जो आदमी आपकी दुकान पर आया है उसके साथ किसी तरह की धोखेबाजी ना करें जी। बस ये उसूल है। बाकी जितनी चीज़ें हलाल हैं सब आप बेच सकते हैं जी, सबकी तिजारत कर सकते हैं जी। और जितनी चीज़ें हराम हैं, कितनी ही नेक नियति से और खुलूस से आप उसको बेचें, वो तिजारत दुरुस्त नहीं है जी, नाजायज़ है, चाहे कितनी ही ईमानदारी बरतें। तो जायज़ चीज़ की तिजारत, जायज़ चीज़ की खरीदो फरोख्त जायज़ है, नाजायज़ चीज़ की खरीदो फरोख्त नाजायज़ जी। जज़ाकअल्लाह खैर सर। मोहतरम नाज़रीन, अभी हमने शेख से बहुत ही अहम सवाल का जवाब सुना कि किन चीज़ों की तजारत करना या किन चीज़ों की खरीदो फरोख्त करना जायज़ है, किन चीज़ों की नहीं। मोहतरम नाज़रीन, इस्लाम के अंदर बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनकी खरीदो फरोख्त जायज़ हैं। शेख ने बहुत ही उम्दा बात कही कि जो चीज़ें जायज़ हैं उनको जायज़ तरीके से किया जाए, जो चीज़ें नाजायज़ हैं उससे अपने आप को बचाया जाए, धोखे से बचाया जाए, गलतकारी से बचाया जाए। अलगर्ज अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए इंसान बेहतर से बेहतर काम कर सकता है। शेख ने मिसाल भी दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपड़ा बेचते थे, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी कपड़ा बेचते थे, यहाँ तक कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी कपड़ा फरोशी किया करते थे। मोहतरम नाज़रीन, आइए हम शेख की खिदमत में अगला सवाल ऑडियो की शक्ल में पेश करते हैं और जानते हैं उसका जवाब। अस्सलामु अलैकुम, मेरा सवाल ये है कि पिक्चर ये देख सकते क्या जिसमें कोई गंदी बात नहीं रहती है और पिक्चरें नॉलेज भी देती हैं हमको, तो ऐसी पिक्चरों को देखने का क्या हुक्म है? आप जवाब दे के अल्लाह से सवाब पाएं जी। पिक्चरें देख सकते हैं क्या? पिक्चर असलन तस्वीर को कहते हैं जी। तो अब
کیا مراد ہے ان کی؟ پکچر سے مراد فلم ہے کیا؟ فلم دیکھ سکتے ہیں اور فلم بھی کئی طرح کی چیزوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، فوٹو پر بھی فلم کا اطلاق ہوتا ہے، اور وہ فلم جو فلم انڈسٹری میں بنتی ہیں وہ بھی فلمیں ہیں۔ کیا دیکھ سکتے ہیں آپ، کیا نہیں دیکھ سکتے، اس کا فیصلہ تو تبھی ہو پائے گا جب اس چیز کو دیکھا جائے کہ اس میں کیا اچھائی ہے کیا خرابی ہے۔ اگر کوئی ایسی فلم ہے جس میں مظاہر قدرت پر بحث کی گئی ہے، جس میں ظلم کے خلاف سنگھرش کیا گیا ہے، کسی طرح کی عریانیت نہیں ہے، فحاشی نہیں ہے، بے جا طور پر ننگ پن نہیں ہے، ناچ اور رنگ نہیں ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ لیکن اگر اس میں آدھے گھنٹے کی فلم اور ایک گھنٹے کا ناچ گانا ہو تو ظاہر ہے کہ یہ چیز آپ کے لیے مناسب نہیں ہے، اس سے پرہیز کریں، کیونکہ آپ کو فائدہ اس سے کچھ نہیں ہو رہا، نقصان زیادہ ہو رہا ہے، تو اس سے آپ بچیں۔ اسی طرح سے بعض لوگوں نے جیسے بعض سیریل تیار کیا، ارض القرآن، قرآن شریف میں جن انبیاء کرام کے تذکرے کیے گئے، تو وہ مکے سے لے کر شام کی سرزمین تک، ترکیہ تک، یہ زمین کا خطہ انبیاء کرام کے تذکروں سے آباد ہے۔ تو اب اس نبی کے دیار میں وہ نبی کہاں تھے، کس جگہ تھے، قوم کیا تھی، کرتے کیا تھے، اس قوم پر اللہ کا عذاب کیسے آیا، ان کا کیا حشر ہوا، یہ ساری چیزیں اگر کوئی آدمی پکچر بنا کے، فلم بنا کے دکھا رہا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر اس میں کسی طرح کی اور چیز، میوزک اور رقص شامل نہ کیا گیا ہو، باقی اور چیزوں سے پرہیز کرنا ہی بہتر ہے۔ تو اس طرح جن چیزوں سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، عریانیت، فحاشی جس سے پیدا ہوتی ہے، ان سے پرہیز کرنا چاہیے، دور رہنا چاہیے، اور جو چیزیں مفید ہیں معلومات کے اعتبار سے اور اس میں کسی طرح کی خلاف شرع کوئی چیز نہیں ہے، دیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جی، جزاک اللہ خیر شیخ۔ محترم ناظرین، ابھی ہم نے شیخ کا بہت ہی عمدہ جواب سنا کہ اگر کوئی اس طرح کی فلمیں ہیں جو انبیاء کی تاریخ بتلاتی ہوں تو اس کے دیکھنے میں کوئی مذائقہ نہیں، لیکن اگر ایسی فلمیں ہیں جس میں گانے زیادہ ہوں، نصیحت کی باتیں کم ہوں، تو اگرچہ فلموں میں نصیحت کی چیزیں ضرور ہوتی ہیں، لیکن ایسی تمام فلمیں ہم کو اسلام سے، دین سے، شریعت سے دور کرتی ہیں، ایسی تمام فلموں سے پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، یہ تمام چیزیں ہم کو حرام کاری کے قریب لے جاتی ہیں۔ محترم ناظرین، آئیے ہم شیخ کی خدمت میں اگلا سوال پیش کرتے ہیں اور جانتے ہیں اس کا جواب۔ شیخ، سوال ہے کہ میں شیخ صاحب سے اپنا ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ میرا سوال ہے، بچپن میں چیچک کی وجہ سے میرے پورے چہرے پر گہرے نشان ہیں جن کی وجہ سے میرا چہرہ بڑا بدصورت نظر آتا ہے، مجھے انفیریارٹی کمپلیکس ہو گیا ہے، کیا میں اپنے اس بدصورت چہرے کی علاج کرا سکتا ہوں؟ شریعت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں۔ اگر چیچک کی وجہ سے ان کے صورت اتنا زیادہ وحشتناک ہو گیا ہے کہ لوگ یا بچے دیکھ کر ڈرتے ہیں، تو وہ جیسے آج کل چل رہا ہے پلاسٹک سرجری، اس طرح کے کرا سکتے ہیں، اجازت اس کی نکلتی ہے شریعت میں، کیونکہ وہ کوئی ایسا کام نہیں کر رہے ہیں جو شرعاً غلط ہو۔ تغییر خلق اللہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو ان کو خوبصورت پیدا کیا تھا، بعد میں ایک بیماری کی وجہ سے ان کی شکل کی یہ حالت ہو گئی، تو اب اس کو اگر وہ پھر سے اسی شکل میں لانا چاہتے ہیں، اور آج کل پلاسٹک سرجری سے ہمارے جسم سے دوسری جگہوں سے ہماری کھال لے کر اور اس جگہ کو جو متاثر ہو گئی ہے، اگر پلاسٹک سرجری کر دی جائے اور اس کو بھر دیا جائے اور اس پر کھال چڑھا دی جائے، تو اس کی اجازت ہو سکتی ہے۔
جزاک اللہ خیر شیخ, ہم سوال و جواب کے سلسلے کو یہیں روکنا چاہتے ہیں کیونکہ وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے وقفے کا. محترم ناظرین, آپ ہمارے ساتھ یوں ہی بنے رہیے, تھوڑی ہی دیر میں ہم پھر آئیں گے اور سوال و جواب کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعدے کے مطابق وقفے کے بعد ایک بار پھر ہم حاضر ہیں. آئیے سوال و جواب کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور شیخ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں پوچھو تو صحیح پروگرام کا وقفے کے بعد کا پہلا سوال ٹیکسٹ کی شکل میں. شیخ, سوال ہے کہ میں اپنی دکان کسی بینک کو کرائے پر دے سکتا ہوں جبکہ ساری بینکوں میں سود کا کاروبار ہوتا ہے, بینک سے ملنے والا کرایہ کیا میرے لیے حرام ہوگا یا حلال؟ شریعت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں. سودی کاروبار میں کسی بھی طرح سے شرکت, تعاون, مدد, معاونت شرعاً منع اور حرام ہے. ہمارے زمانے میں بہت سارے لوگ آج طرح طرح کے ہیلے نکال کر بینکوں کے ساتھ لین دین کو حلال قرار دے رہے ہیں اور بینکوں کو دکانیں وغیرہ یا مکانات وغیرہ بینک چلانے کے لیے وہ بھی دینے کو جائز کر رہے ہیں, جبکہ یہ تعاون علی الاسم ہے جو منع کیا گیا ہے, ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان. لہذا جو لوگ ایسا کر رہے ہیں وہ صحیح نہیں کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں, کیونکہ سودی کاروبار کے ساتھ کسی بھی طرح کا تعاون کرنا اس میں ملوث ہونا ہے. لہذا ہمارے لیے ضروری یہی ہے کہ ہم بچیں اور اس کے ساتھ کوئی بھی تعاون نہ کریں. جب لینے والا, دینے والا, گواہی دینے والا, اٹھانے والا اور لکھنے والا, یہ سب گنہگار ہیں, حالانکہ ان میں سے کچھ لوگوں نے تو کوئی خاص کام کیا نہیں اس میں, لیکن شریعت اس کو گنہگار کہتی ہے. تو جو آدمی اس کو باقاعدہ دکان دے رہا ہے چلانے کے لیے, مکان دے رہا ہے چلانے کے لیے سودی کاروبار, اس کو معلوم ہے کہ اس کے علاوہ یہاں یہ کوئی اور کام نہیں کرے گا تو کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ جائز نہیں ہے. لیکن وہ لوگ زیادہ کرایہ دیتے ہیں چونکہ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں, کوئی آدمی کوئی اور کام کرنے کے لیے, جائز کام کرنے کے لیے اگر اس دکان یا مکان کو کرائے پر لے گا تو اتنا کرایہ نہیں دے گا جتنا بینک دیتی ہے, اس لیے بینک کو دے دیتے ہیں, لیکن یہ جائز نہیں ہے. جزاک اللہ خیر شیخ. محترم ناظرین, آئیے بلا تاخیر سوال و جواب کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور شیخ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں پوچھو تو صحیح پروگرام کا اگلا سوال جواب کی طرف سے ہم تک پہنچا ہے ٹیکسٹ کی شکل میں. شیخ, سوال ہے کہ کسی کا بھی انشورنس کرانا اسلام کے نظریے میں کیا ہے, حرام یا حلال؟ کیسے؟ شریعت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں. دیکھیے, سوال واضح نہیں ہے, لہذا اس کا جواب واضح طور پر دینا مشکل ہے. جب سوال ہی واضح نہیں ہے تو جواب کیسے واضح ہوگا؟ کسی کا بھی انشورنس کرانا, کسی کا بھی کا کیا مطلب ہے؟ ہر ایک چیز کا اپنا الگ حکم ہوتا ہے, تو سوال کریں جس چیز کی ضرورت ہے آپ کو, جو مسئلہ آپ کو درپیش ہے. سوال کے بھی آداب ہوتے ہیں, یہ نہیں اوٹ پٹانگ جو بھی سمجھ میں آیا لکھ مارا بھیج دیا. نہیں, آپ کو اگر کوئی سمسیا, پریشانی, سوال یا کسی آدمی نے کوئی اعتراض کیا اور آپ اس کا جواب صحیح طریقے سے نہیں دے پائے یا نہیں سمجھا پائے اس کو, تو آپ اس کو پوچھیں تو عالم اس کو بتلائے گا کہ بھائی اس کا کیا معنی ہے, اس کا صحیح جواب کیا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, شریعت میں اس کا حکم کیا ہے. اور جب واضح ہی نہیں ہوگا تو اس کا جواب کیسے دیا جا سکتا ہے؟ کچھ چیزیں ہیں جو علماء کرام نے بعض مجبوریوں کے تحت انشورٹ کرانے کی اجازت دے دی ہے, بعض چیزیں ایسی ہیں جن کی اجازت نہیں ہے. تو جب تک آپ واضح نہیں کریں گے جواب نہیں ملے گا. جزاک اللہ. محترم ناظرین, ابھی ہم نے شیخ سے یہ جواب سنا کہ سوالات ناظرین کے جب تک واضح اور کلیئر نہیں ہوں گے ہم ان کے جوابات دینے کے لیے اپنے آپ کو تیار نہیں پاتے ہیں. محترم ناظرین, چاہیے ہمیں
کہ جب بھی کوئی سوال کریں بالکل صاف الفاظ میں ہو، اچھے انداز میں ہو، اور سوال کے جواب کو شیخ سے حاصل کرنے کے لیے کوئی پریشانی نہ ہو۔ محترم ناظرین، آئیے ہم شیخ کی خدمت میں اگلا سوال پیش کرتے ہیں اور جانتے ہیں اس کا جواب۔ شیخ، سوال ہے کہ میں نے اپنا میڈیکل کلیم کرایا ہے جو ایک سال تک ویلڈ ہے، جس میں میں نے 3,000 روپے جمع کیے۔ اگر ایک سال کے اندر مجھے کوئی بھیانک بیماری ہوتی ہے یا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو 1,00,000 تک کا خرچہ میڈیکل کلیم کمپنی بھرے گی، کیا وہ رقم حرام ہوگی یا حلال؟ شریعت کی روشنی میں رہنمائی فرمائیں۔ دیکھیے، اس مسئلے پر علماء کا ابھی تک اتفاق نہیں ہو پایا۔ بعض علماء اس کے جواز کی بات کہتے ہیں اور اکثریت ابھی تک اس کو درست نہیں مانتی ہے، لہذا بہتر یہی ہے کہ اس سے بچیں۔ جو صورتیں میڈیکلیم کی یا اسی طرح سے پڑھائی کی اور بھی دوسری چیزوں کی، ایسی اسکیمیں بہت ساری لوگوں نے چلا رکھی ہیں، لیکن اسکیم میں داخل ہونے سے پہلے اس کے بارے میں اچھی طرح سے پوچھ کر سنتشٹی حاصل کر لینا چاہیے۔ پہلے داخل ہو جائیں ہم، اس میں پیسہ لگا دیں اور پھر اس کے بعد مسئلہ پوچھیں، یہ طریقہ درست نہیں ہے۔ مسلمان کو کوئی بھی کام کرنے سے پہلے معلومات کر لیں، اللہ اور رسول نے اس بات کی اجازت دی ہے یا نہیں دی ہے۔ اجازت دی ہے تو کرے، نہیں دی ہے تو نہ کرے، اور اگر کوئی ذکر اس کا نہیں مل رہا ہے تو بچے۔ الحلال بین والحرام بین وبینہما امور مشتبہات لا یعلمہا کثیر من الناس فمن اتقى الشبہات فقد استبرا لدینہ وعرضہ کالراعی یرعا حول الحمی یوشک ان یقع فیہ۔ حدیث لمبی ہے، مفہوم اس کا یہی ہے کہ جو چیزیں حلال ہیں ظاہر ہیں، جو حرام ہیں وہ بھی ظاہر ہیں، حلال و حرام کے درمیان میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شکوک و شبہات کی قبیل سے ہیں۔ اگر ایسی چیز کوئی تمہارے سامنے آئے تو تمہیں چاہیے بچو، اختیار نہ کرو اس پہ، عمل نہ کرو اس پہ، اس سے بچو۔ اللہ رب العزت تمہیں کوئی نقصان نہیں ہونے دے گا انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر شیخ، بہت اچھا لگا، بہت علمی فائدہ ہوا، بہت سارے شکوک و شبہات سے ہمارے ذہن و دماغ کو شیخ آپ نے کھولا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری زندگی ان تمام جوابات سے بہتر ہوگی۔ محترم ناظرین، ابھی ہم نے شیخ سے آپ کے سوالات کے جواب سنے، امید ہے کہ انشاءاللہ ناظرین آپ کو بھی اس سے فائدہ ہوا ہوگا۔ آپ بھی اپنے سوالات ہم تک بھیج سکتے ہیں اسکرین پر دیے گئے نمبر اور میل پر، واٹس اپ آڈیو کی شکل میں، ٹیکسٹ کی شکل میں اور میل کی شکل میں۔ ہم ایسے ہی آپ کے سوالات شیخ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے اور آپ کی خدمت میں ان کے جوابات بھی بھیجتے رہیں گے۔ محترم ناظرین، دل تو چاہتا ہے کہ اس سلسلہ آگے بڑھائیں، لیکن وقت ہو چلا ہے اس پروگرام کے اختتام کا۔ اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة بعزة وأمان فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندك بعض